बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, माइंड ग्रूमर्स के प्लेटफॉर्म से रियलिटी टॉक के साथ औरंगजेब सोहरवर्दी। पाकिस्तान के कई ऐसे नौजवान लड़के लड़कियां हैं जो मुख्तलिफ शोबाजात में अपनी बेहतरीन कारकर्दगी, अपना बेहतरीन टैलेंट दिखा रहे हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। ऐसे ही एक नौजवान आज हमारे साथ हैं, मोहम्मद तकी इफ्तिखार, और ये पाकिस्तान आर्मी जैसे काबिल फख्र इदारे के सपूत है, कैप्टन है और हाल ही में अमेरिका की बेहतरीन मिलिट्री एकेडमी से बहुत एजाज के साथ पास आउट होके ये आए हैं। तो आज हमने सोचा कि आज हम इनसे गुफ्तगू करें, इनसे जाने कि इनकी इतनी शानदार कारकर्दगी का राज क्या है। तो सबसे पहले तकी, मैं आपको बहुत खुशामदीद कहता हूं, बहुत मुबारकबाद देता हूं आपको, आपके पेरेंट्स को। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। तो प्रोग्राम बिल्कुल आपने रिलैक्स होके करना है, गपशप होगी और हम सिर्फ मोटिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी सक्सेस को जानना चाहेंगे। तो प्रोग्राम के आगाज में जरा हमें बताइएगा कि ये कितनी देर का कोर्स था और किस जगह पे था और आपकी ओवरऑल कारकर्दगी इसमें क्या रही? सर ये 4 साल का कोर्स था। वेस्ट पॉइंट न्यूयॉर्क है, न्यूयॉर्क सिटी से 40 मिनट के फासले पर। ये अमेरिका की पुरानी तरीन मिलिट्री यूनिवर्सिटी है, 1806 में बनी थी। तो उस वक्त से ये इसका प्राइमरी पर्पस यही है कि जिस तरह हमारा पीएमए है, ऑफिसर्स प्रोड्यूस करता है आर्मी के लिए, इसी तरह ही वेस्ट पॉइंट भी यूएस आर्मी के लिए ऑफिसर्स प्रोड्यूस करता है। ठीक, तो आपकी सिलेक्शन यहाँ से हुई थी, जाहिर है आपने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई होगी। जरा उसके बारे में बताइए कि किस बेस पे आपको सिलेक्ट किया गया पूरे पाकिस्तान में से? सर पीएमए में हर साल अपॉइंटमेंट्स आती हैं कि आप 1 या 2 ऑफिसर्स भेज सकते हैं यूएसए की तरफ, पर इसका मतलब ये नहीं है कि पहले से ही सिलेक्ट हुए होते हैं सारे। आपकी जो भी कोर्स जाता है पीएमए में, 500-600 का कोर्स है, उसमें से हर किसी को पूरा महीना 2 महीने के लिए एक बहुत टफ और रिगरस वेटिंग प्रोसेस के थ्रू डाला जाता है, जहां आपके इंटरव्यूज़ होते हैं, आपको फिज़िकल टेस्ट के थ्रू डाला जाता है। उसके बाद आपका इंटरव्यूज़ में नेक्स्ट स्टेप जो होगा पीएमए के बाद, आप IGT&E के पास जाते हैं। IGT&E आप 500 जो शुरू करते हैं इस प्रोसेस को, उसमें से कोई 5 सेलेक्ट होते हैं। 5 सेलेक्ट होने के बाद आप एक और प्रोसेस के थ्रू शुरू कर देते हैं, जो कि वेस्ट पॉइंट का एडमिशन प्रोसेस है। तो आप इस तरह समझे इसको कि जिस तरह पीएमए की आपने पूरी तैयारी की, इसी तरह मैंने पीएमए में होते हुए वेस्ट पॉइंट की पूरी तैयारी की। फिर उधर जो 5 लड़के हम थे जो IGT&E के पास गए थे इंटरव्यू के लिए, उन 5 में से एक जो है यूएस एम्बेसी ने सेलेक्ट किया। अब मैं तो इस पे नहीं कह सकता हम 5 बहुत काबिल थे, पर कुछ थोड़ी बहुत इसमें लक भी होती है और कुछ आपका इंटरव्यू टेक्निक्स भी होती हैं। आप खुद को किस तरह प्रेजेंट करते हैं, आपका एटीट्यूड क्या होता है इसमें। आप हर चीज़ में ये सोचना चाहिए कि आपकी ऑडियंस कौन है। That's great. अच्छा तकी, ये बताइए कि जब आपको सिलेक्शन की खबर सुनाई गई तो क्या फीलिंग्स थी आपकी, क्या सोच रहे थे उस वक्त आप, और कैसे अपने पेरेंट्स को इन्फॉर्म किया, उनकी क्या फीलिंग्स थी? घर पे तो बस थोड़ा पार्टी सा माहौल हो गया। जैसे मैंने खबर बताई, पहले तो उन्होंने कहा क्या बात है, फिर आराम से बात बैठने लग गई कि 4 साल का पूरा कोर्स है। इसमें यह है कि आपकी क्या फीलिंग्स थी? मैं तो बहुत एक्साइटेड था सर। मैं इसी के लिए पूरी कोशिश कर रहा था। जब शुरू में ये कंपटीशन शुरू होता है फॉरेन मिलिट्री एकेडमीज में जाने के लिए, उस वक्त किसी को अंदाज़ा नहीं होता कि कौन आखिर में सेलेक्ट होगा या नहीं होगा, पर ईच स्टेप ऑफ द वे आपने अपने दिमाग में रखना है कि ये अपॉर्चुनिटी आपको फिर से कब कहाँ मिलेगी। तो किसी भी स्टेप में आप इस तरह ना सोचो कि चलो यार मैं इतना काबिल नहीं हूँ, दूसरे लड़के मुझसे ज़्यादा अच्छे हैं, या
یہ جو ہے نا بہت زیادہ قابل ہیں, ان کی پرفارمنس مجھ سے زیادہ اچھی جا رہی ہے. آپ ہر اسٹیپ پہ یہ سوچو کہ مجھے یہ اپرچونیٹی پھر سے ملے گی یا نہیں ملے گی. صحیح ہے. اچھا تاکہ یہ بتائیے کہ آپ جب وہاں پہ گئے یو ایس میں ویسٹ پوائنٹ ملٹری اکیڈمی میں, تو ظاہر ہے ان کے اپنے رولز ریگولیشنز ہیں, ان کی اپنی ایک روٹین ہے. تو آپ نے کون سے ایسے 2-3 اصول اپنائے, اپنی عادتیں بنائی, جس کی وجہ سے 4 سال کا طویل عرصہ آپ نے گزارا اور انتہائی کامیابی سے گزارا؟ وہ ذرا ہمیں بتائیے 2-3 کیا اصول تھے جو آپ نے اپنائے؟ سر سب سے پہلی چیز تو آپ کو اپنا ٹائم مینیج کرنا سکھاتی ہے ویسٹ پوائنٹ. پی ایم ایس سے تھوڑا ایک الگ سا ہے آپ کا روٹین ہوتی ہے ڈیلی, جس میں آپ کی کلاسز بھی ہیں, آپ کی ملٹری ٹریننگ بھی ہے, اور آپ کو بہت سارا فری ٹائم دیا جاتا ہے جو کہ پی ایم ایس سے بہت الگ ہے. اس فری ٹائم کو آپ کس طرح استعمال کرتے ہو؟ شروع میں تو سارے نئے نئے ہائی اسکول سے آ رہے ہوتے ہیں 12ویں کلاس سے, ان کو اتنا اندازہ نہیں ہوتا. ہم اگر پی ایم اے سے بھی نکل کے جائیں تو ہمیں بھی اتنا اندازہ نہیں ہوتا, کیونکہ پی ایم اے میں بہت ایک اسٹرکٹ اور ریجمنٹڈ سی روٹین ہے جو ہر کوئی فالو کر رہا ہے, تو آپ اس روٹین سے باہر نہیں جاتے ہو. پر ایک دفعہ جب آپ کو وہ 4 گھنٹے چھوڑ دیتے ہیں, 6 گھنٹے چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ اپنے حساب سے اس ٹائم کو مینیج کرو, تو اس میں بندہ سوچنے لگتا ہے کہ ابھی میں کیا سوتا رہوں یا جو ہے نا باہر اپنے دوستوں کے ساتھ تھوڑی گھومنا پھرنے چلا جاؤں. اس میں آپ کو جو ہے نا اپنا ٹائم کس طرح مینیج کیا جاتا ہے وہ بہت ہی اچھی اسکل ہے. ایک جو میں ٹول بڑا استعمال کرتا ہوں ابھی وہ ہے آؤٹ لک کا کیلنڈر. آؤٹ لک کے کیلنڈر میں آپ پورے دن میں جو بھی آپ کر رہے ہو ورڈ بائی ورڈ اور گھنٹے کے حساب سے آپ اس پہ رہ سکتے ہو. میرا تو اتنا اس پہ زندگی بن گئی تھی کہ میں نے اپنے نیند کا ٹائم بھی اس پہ لگا دیا تھا کہ میں نے یہ 7 گھنٹے میں نے اس پہ سونا ہے, اس میں جو ہے نا میرے لیے 2 گھنٹے فارغ ٹائم ہے, میرے لیے پڑھائی کا ٹائم ہے. ایک دفعہ لکھ تو چلو آپ دیتے ہو, پر آپ نے اس کو فالو بھی کرنا ہے, اور وہاں جو ہے آپ کا اپنا ڈسپلن اور آپ کی اپنی کتنی خواہش ہے ایکسل کرنے کے لیے وہ آ جاتی ہے آگے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے دیکھیے ٹائم کو اپنے مینیج کیا, اس کے بعد جو اصل چیز میں پوچھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس عمر میں تو موج مستی کا, سونے کا, لاپرواہی کا, سستی کا دورہ ہوتا ہے. اس چیز کو آپ نے چھوٹی سی عمر میں کیسے قابو پایا اور آپ اتنے بڑے ادارے میں اتنے کنسسٹنٹ پرفارمر رہے؟ سر موج مستی کا ٹائم ہوتا ہے. امریکنز ایک بڑی چیز بابا کہتے ہیں کہ پلے ہارڈ ورک ہارڈ. میں پلے ہارڈ تو اتنا نہیں کر رہا تھا, پر پھر بھی تھوڑا بہت پلے ہونا چاہیے زندگی میں. پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جب پلے کرنا شروع کرو تو آپ کے پورا کا پورا وقت پلے میں چلا جائے. ورکنگ ہارڈ بھی جو ہے ساتھ و ساتھ کرنا ہے. آپ کا ارلی رائزرز جو ہوتے ہیں, جو آپ 5 بجے صبح کو اٹھتے ہو, آپ کے پاس 2 گھنٹے فارغ ہیں, کچھ بھی نہیں کر رہے ہو, پہلے آپ کی جو کلاس ہے اگر 7 بجے ہے تو آپ اس ٹائم کو کس طرح استعمال کر رہے ہو. اس چیز کا اندازہ تبھی ہوگا جب آپ صبح جلدی اٹھو گے اور دیکھو گے کہ یار 2 گھنٹے میرے پاس اتنے اچھا بھلا وقت ہے اور اس میں آپ سب سے زیادہ پروڈکٹیو ہوتے ہو. بالکل ٹھیک. تو میں بالکل اسی کو استعمال کرتا تھا. میرا شام کا ٹائم پڑھائی کے لیے بہت ریجمنٹڈ تھا, ایون دو ہمارے لیے انہوں نے فری ٹائم رکھا ہوا تھا. اور جیسے آپ سینئر کلاسز میں جاتے ہو تو آپ کو کوئی جو ہے سینئر چیک ہی نہیں کر رہے ہوتے, ورنہ یہ ہماری رسپانسبلٹی ہو جاتی ہے کہ آپ جونیئرس کو جا کے چیک کرو. پر سینئر کلاسز کو کوئی چیک نہیں کرتا. وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اس وقت تک اس ڈسپلن کو اپنے اندر لا چکے ہو کہ آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ جاؤ پڑھائی کرو. آپ کو پتہ ہے کہ یہ والا وقت آپ کے لیے ہے پڑھائی کرنے کے لیے, تو آپ اپنی جو ہے نا اسی ڈسپلن کو برقرار رکھو اور اس ٹائم پہ چلتے رہو. اچھا اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ اگر کوئی بھی ینگ لڑکا یا لڑکی اگر اپنی سستی پہ ڈسٹریکشنز پہ قابو پانا چاہے تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, کیا جا سکتا ہے. بالکل سر. اسکل ایک ایسی چیز ہے کہ آپ جتنی محنت کرتے ہو اتنی بڑھتی ہے, پر ایک ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے تھوڑا ٹیلنٹ بھی ہوتا ہے ہر جگہ پہ.
کچھ لوگوں کی ٹیلنٹس بولنے میں زیادہ اچھے ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کے ٹیلنٹس رائٹنگ میں زیادہ اچھے ہوتے ہیں, کچھ لوگوں کے ٹیلنٹس فزیکل ایکٹیویٹی میں زیادہ ہیں. تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کا ٹیلنٹ کس چیز میں ہے, اور اس پہ آپ اتنا زیادہ زور نہ دو. اگر میرا ٹیلنٹ ہے فزیکل ایکٹیویٹی میں بہت زیادہ, تو میں اپنے جو مجھے 6 گھنٹے ملے ان میں سے 3 گھنٹے میں فزیکل ایکٹیویٹی میں تو نہیں لگاؤں گا, میں اس پہ لگاؤں گا جس میں میں ویک ہوں, جس میں میرا ٹیلنٹ نہیں ہے, اس میں اپنی زیادہ محنت کروں گا, زیادہ کوشش کروں گا. اور اس بات پہ شرمانا نہیں چاہیے کہ اگر کسی چیز میں آپ کم ہو, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دوسرے کے ساتھ جا کے اس سے مدد لے لو. یہ ایک چیز بڑی زور و شور سے بتائی جاتی ہے ویسٹ پوائنٹ میں کہ آپ کو کبھی شرمندہ نہیں ہونا چاہیے کسی چیز پہ. یا اگر آپ کسی چیز میں آپ کے کم ٹیلنٹ ہے تو کوئی بندہ ہو جس کا زیادہ ہو, جو آپ دیکھ رہے ہو کہ یار اس کا بہت اچھا کمانڈ ہے, اس کی بہت اچھی کنٹرول ہے اس چیز پہ, تو آپ اس سے پوچھو کہ یار آپ نے کیا کیا ہے آپ کے اسکل میں بڑھانے کے لیے, یا کس طرح آپ نے کوئی چیز پڑھی ہے, کسی نے آپ کو گائیڈ کیا ہے, تو مجھے بھی بتاؤ آپ, میں بھی وہی چیز سیکھنا چاہتا ہوں. اور اکثریت لوگ جو ہے وہ کبھی آپ کو یہ تھوڑی بولیں گے کہ نہیں میں نہیں بتانا چاہتا. وہ تو بہت لوگ تو خوش ہوتے ہیں کہ یار آپ مجھ سے پوچھنے آئے ہو کہ میں آپ کی جو ہے نا اتنا اچھا ٹیلنٹ تھا اور میں کس طرح بنا سکتا ہوں. اچھا کیپٹن تقی, یہ جو آپ نے ابھی بات کی ہے یہ بہت سے نوجوانوں کے لیے ایک سبق ہے, کیونکہ عموماً نوجوان کہتے ہیں کہ کوئی ہم سے بات نہیں کرتا, کوئی ہمیں سکھاتا نہیں ہے. لیکن آپ کی باتوں سے ظاہر ہوا کہ اگر آپ میں شوق ہے, اگر آپ میں جذبہ ہے, اگر آپ میں انٹرسٹ ہے, تو آپ خود پوچھیں گے 10 میں سے اگر 2 یا 3 نہیں بتائیں گے تو کم از کم 6-7 لوگ آپ کو ضرور گائیڈ کر دیں گے. یہ بہت بڑا سبق آپ نے دیا ہے ینگسٹرز کو. اچھا آپ یہ بتائیے کہ اکیڈمی میں جو آپ نے یونائٹڈ اسٹیٹس میں 4 سال گزارے, اس میں پڑھائی کے علاوہ آپ نے کیا سپورٹس ایکٹیویٹیز میں حصہ لیا اور کیا اس میں کامیابی حاصل کی؟ سر میرا ایکویسٹرین ٹیم میں حصہ لیا تھا. ایکویسٹرین ٹیم ان کی گھڑ سواری کی ٹیم ہے. ان کے پاس پولو کا کوئی تو گراؤنڈ نہیں ہے, پر ان کی ایک اپنی ایکویٹیشن کورس ہوتا ہے. اس میں 2 سال اپنا سافٹمور ایئر یعنی سیکنڈ ایئر اور تھرڈ ایئر میں اس ٹیم میں رہا تھا. تھرڈ ایئر میں نے ایک کانفرنس ہوتی ہے اسٹوڈنٹ کانفرنس فار US افیئرس, میں اپنے سیکنڈ, تھرڈ اور فورتھ ایئر سارے ایئرس اس میں رہا ہوں. پہلے 2 ایئرس میں ایک ڈیلیگیٹ رہا تھا اس کانفرنس میں. آخری ایئر میں میری ایک اسٹاف پوزیشن تھی. اسٹاف پوزیشن میں مطلب اس پروگرام کو کس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے, اس کی پلاننگ. اب یہ پروگرام اتنا چھوٹا بھی نہیں ہے, اس میں پورے یونائٹڈ اسٹیٹس میں سے 800 تک لوگ آتے ہیں اور ہر جگہ سے آ رہے ہوتے ہیں. یہ کیڈٹس بھی نہیں ہے, یہ دوسری یونیورسٹی سے بھی ہوتے ہیں, تو ان کے ساتھ ان کو مینیج کرنا, ان کی ایک کانفرنس کے لیے ایک ایک چیز جو آپ سوچ سکتے ہو کہ ان کی ٹیبلز, ان کی کیا کہتے ہیں اپنا ان کے ٹاپکس کیا ہوں گے, ان کا فائنل پیپر کس طرح پبلش کیا جائے گا, ان کے لیے کون سے گیسٹ اسپیکرز بلائے جائیں گے, ان کی ٹرانسپورٹیشن کس طرح ہینڈل کی جائے گی. تو اس اسٹاف کمیٹی میں میں شامل تھا. یعنی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز سے بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا. اچھا یہ بتائیے گا تقی کہ جب آپ ایک پاکستانی کی حیثیت سے وہاں پہ اچھا پرفارم کرتے تھے اور وہاں پہ مختلف ایکٹیویٹیز میں انوالو رہتے تھے, تو لوگوں کا, دوسرے کیڈٹس کا کیسا رویہ تھا, اور آپ کیسے آپ کے ساتھ وہ انٹریکٹ کرتے تھے؟ امریکنز رسپیکٹ کرتے ہیں کمپٹنس کو, وہ اس چیز کو نہیں دیکھتے. زیادہ تر ویسٹ پوائنٹ میں اسپیشلی وہ اس چیز کو نہیں دیکھیں گے کہ آپ پاکستانی ہو یا کسی اور ملک سے ہو یا کہاں سے آئے ہو, یا آپ کے والدین کتنے امیر تھے یا نہیں تھے. ان کو اس چیز سے پرواہ نہیں ہے. ان کو پرواہ اس چیز سے ہے کہ آپ کتنی محنت کرتے ہو, آپ کا ایٹیٹیوڈ کس طرح ہے, آپ کو اگر سیٹ بیکس ملتے ہیں تو آپ اس کو ہینڈل کس طرح کرتے ہو, یا آپ سب پہ چیخنا شروع کر دیتے ہو. تو وہ ان چیزوں کو زیادہ دیکھتے ہیں, وہ باقی چیزوں کو ان کو پرواہ بالکل نہیں ہے. تو کیسا آپ کے ساتھ, کس طریقے کا آپ کو اپریشیٹ کرتے تھے, آپ کے ساتھ بہت زیادہ فرینڈلی ہوتے تھے؟ تھوڑا سا ذرا ایکسپلین کیجئے, کیونکہ آپ وہاں پہ پاکستان کو بھی ریپرزینٹ کر رہے تھے,
खाली अपने आप को और अपनी फैमिली को नहीं, पाकिस्तान आर्मी को रिप्रेजेंट कर रहे थे, तो कैसा लगता था आपको? बिल्कुल अप्रिशिएट तो वो करते थे. अभी अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो वो काफ़ी सारे इस तरह बताएंगे सीधा सीधा नहीं कि आपकी ज़बरदस्त काम था ये, पर वो जिस तरह आपसे रवैया रखते हैं बाद में एक काम हो जाने के बाद, उससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि भाई वो आपकी मेहनत को अप्रिशिएट कर रहे थे. अक्सर लोग आपको कभी कभार मतलब ऐसे ही नहीं बताना चाहेंगे कि ये आप ज़बरदस्त थे या ये थे. मुंह पे आपको कोई कम ही दो लोग बताते हैं, आपके दोस्त ही आपको बताएंगे इस तरह की चीज़ें. आप थोड़े बड़े हो जाओ तो आपको बस एक साइन समझ लेना चाहिए कि अगर कोई आपके साथ एक रिलेशनशिप बरकरार रख रहा है आपके काम ख़त्म होने के बाद, उसका मतलब है उसने अप्रिशिएट किया है जब आपके साथ था, वो आपका किस तरह एटीट्यूड था और उस तरह आपकी वर्क एथिक क्या थी. अच्छा, ओके तकी, अभी हम मूव करते हैं फिजिकल टफनेस की तरफ. तो जैसे कि आर्मी एकेडमी में, मिलिट्री एकेडमीज में होता है कि फिजिकल टफनेस पे भी ज्यादा तवज्जो दी जाती है, बहुत सारे कॉम्पिटिशंस होते हैं. लेकिन आप ये बताइए कि इस सारी चीजों को कामयाबी से मुकम्मल करने के लिए जो मेंटल टफनेस चाहिए होती है, उसकी कितनी अहमियत है और किस तरीके से अपने आप को आपने मेंटली स्ट्रांग रखा? मेंटल टफनेस तो आप अपना गोल से हमेशा शुरू करो. आप उधर आपका गोल क्या है, और जब भी आपको कोई सेटबैक्स हो तो आप बस याद रखो कि आपने शुरू क्यों किया था, ये पूरा आपने सिलसिला शुरू क्यों किया था, आपने फौज क्यों ज्वाइन की थी, आपने यहाँ क्यों आना चाहा था. आप वो चीज़ अपने दिमाग में रखोगे तो आपकी मेंटल टफनेस बरकरार रहेगी. और अक्सर में तो ये होता है, आपके कुछ ही लोग होते हैं घर में, आप अम्मी से बात कर लेते हो, अब्बू से बात कर लेते हो, कोई मुश्किल वक्त आता है तो इससे आपकी मेंटल टफनेस बरकरार रहती है. पर पहली चीज़ तो आप ये सोचा करो कि आपने जितना भी आपने अपनी जर्नी शुरू की थी वो उसकी वजह क्या थी. वो अगर दिमाग में रखोगे तो आपकी मेंटल टफनेस बरकरार ही रहती है. That's good. तो आपने क्या वो खास चीज अपनाई? ये तो सारी आपने चीजें जनरली बता दी. आप किस तरीके से जब स्ट्रेस में आते थे, जब आपको कभी थोड़ा बहुत कोई एंजाइटी होती थी, थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्बेंस होती थी, तो क्या करते थे आप? मेरे कुछ ही चीज़ें थी. मैं या तो अपना सारा काम शाम छोड़ के बाहर थोड़ी भागने के लिए चला जाता था. ये एक अलग सी चीज़ है, हर किसी के अपने तरीका होता है थोड़ा अपना एंग्जाइटी को ख़त्म करने के लिए या कोई भी मसला ख़त्म करने के लिए. आप थोड़ा बाहर वॉक के लिए या रनिंग के लिए चले जाते हो तो आपका दिमाग थोड़ा क्लियर हो जाता है. ये मैं नहीं कह रहा कि रनिंग जो है हर किसी के लिए मज़ेदार चीज़ है, पर ये ऐसा वक्त है कि आप रिफ्लेक्ट कर सकते हो. बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में आ जाती हैं. और अगर पीएमए वाले कोई ये सुन रहे हैं, 1 माइल में आप जो है ना बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें दिमाग में रखते हो, बाकी सारी चीज़ें भूल जाती हैं. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है. अच्छा, वहाँ पे एक्सकर्शन ट्रिप्स वगैरह पे भी आप जाते थे, तो कैसे वहाँ पे कौन सी जगह आपको अच्छी लगी? और पिकनिक वगैरह एक्सरसाइजेस के लिए तो आप जाते ही थे, वैसे घूमे फिरे कितना ज्यादा आप? मैं न्यूयॉर्क सिटी ही ज़्यादातर जाता था क्योंकि वो करीबी शहर था. बस मसला ये है कि न्यूयॉर्क सिटी दुनिया का पहला नहीं तो दूसरा मेगा तरीन शहर है. तो उधर भी मेरा जाना कम ही होता था. साल के दरमियान मेरे इतनी घूमना फिरना नहीं था, पर वेस्ट पॉइंट की तरफ से आपको वो काफ़ी जगह भेजते हैं. मुझे उन्होंने फोर्ट बेनिंग जॉर्जिया भेजा था, जो कि जॉर्जिया एक स्टेट है. इसमें सबसे बड़ा शहर फोर्ट बेनिंग के अटलांटा है. उसके बाद मुझे एल पासो टेक्सास में भी भेजा था. ये 2 जगह थी जो वेस्ट पॉइंट की तरफ से मैं गया था. तो आपको वेस्ट पॉइंट में भी बहुत जगह जाने को मिलती हैं, अपॉर्चुनिटीज. अच्छा, अभी देखिए आप छोटी सी उम्र में माशाल्लाह इतने बड़े मुल्क की एक बहुत बड़ी एकेडमी में गए. उसके बाद आपने मुख्तलिफ शहर देखे, जगह देखी, लोगों से आप मिले. इससे आपकी पर्सनैलिटी पे क्या असर पड़ा? कैसे आपका जहन ग्रो हुआ? आपकी मैच्योरिटी पे क्या इफेक्ट आया? आपकी चीजों को समझने में क्या इफेक्ट आया? आपके कॉन्फिडेंस पे क्या असर पड़ा? जरा ये बताइए.
ایک تو سب سے آپ کی کہیں بھی جاتے ہو آپ کے اپنے بایسز ہوتے ہیں آپ کے پاس. ایک پاکستانی ہو کے ہم جو خبروں پہ چیزیں دیکھتے ہیں وہ ایک الگ سی پکچر سیٹ کرتی ہے. اسپیشلی ایک پاکستانی ہو کے آپ ابھی یو ایس اے میں جاؤ تو آپ کے دماغ میں پہلے سے یہ ایک باعث بنا ہوا ہے کہ جو امریکنز ہیں وہ آپ کے بارے میں کس طرح سوچتے ہیں. پر آپ ہر کسی کو ایک اوپن مائنڈ سے دیکھو. آپ کسی بندے سے بات کرو گے وہ کبھی آپ کو پہلے یہ نہیں بولے گا کہ یار تم کہاں سے آئے ہو, اور اگر تم ان کو بتا بھی دو کہ میں پاکستانی ہوں تو کوئی اس طرح شروع نہیں ہو جائے گا کہ آپ بھائی کیسے ملک سے ہو جو یہ کرتے ہیں یا وہ کرتے ہیں. تو آپ کا دماغ بہت براڈن ہو جاتا ہے, ہرائزنز آپ کے بہت کھل جاتے ہیں کہ دنیا میں جو لوگ ہیں وہ سارے ایک ہی لائم لائٹ میں نہ دیکھا کرو. جس طرح ہر پاکستانی کی اپنی پرسنالٹی ہے اس طرح امریکنز کی بھی اپنی پرسنالٹیز ہیں. کوئی دنیا جہاں میں کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے کہ ان کی جو ہے نا ایک ہی پرسنالٹی ہو. تو یہ چیز ایک کلچرل ڈائیورسٹی میں مجھے سمجھ گیا میں. دوسرا پاکستان کا ایک کلچر بہت ہی ڈفرینٹ ہے. امریکہ کا آبویسلی بہت ڈفرینٹ ہے. تو آپ ایک چیز دماغ میں رکھو کہ آپ نے ہر کلچر کو رسپیکٹ دینی ہے. ایون کہ آپ اپنے میں بھی ان سے اگری نہ کرتے ہو یا وہ آپ سے اگری نہ کرتے ہو, نہ تو وہ آپ کو کبھی بولیں گے کہ یار تمہارے جو بلیفس ہیں وہ بیکار ہیں یا غلط ہیں. اگر وہ نہیں بول رہے تو آپ کو بھی نہیں بولنا چاہیے. یہ بیسک ہیومن ڈیسنسی ہوتی ہے اور یہ میچورٹی میں بھی آ جاتی ہے کہ آپ جو رسپیکٹ آپ کو دی جا رہی ہے وہ آپ دوسروں کو بھی دو. اگر آپ کو نہیں بھی دی جا رہی تب بھی آپ دوسروں کو دو. That's good. اچھا, ابھی ہم تک ہی چلتے ہیں. بہت خوبصورت اور مزیدار آپ کی باتیں. اب میں بات جاننا چاہوں گا آپ سے جو کہ اکثر کئی دفعہ پوچھی بھی جاتی ہے کہ دیکھیے آپ کے والد نے بھی بہت شاندار خدمات سر انجام دی آرمی میں بھی, اور پھر وہ کیڈٹ کالج کے بھی پرنسپل رہے اور بہترین کام انہوں نے کیا. میری تو خواہش تھی کہ وہ بھی ہم سے بات کرتے لیکن وہ ذرا مصروف تھے, اور دوسرا وہ چاہ رہے تھے کہ میرے بیٹے کا شو ہے تو میرے بیٹے کا ہی شو رہے. یہ ایک باپ کا جذبہ ہوتا ہے جس کو سلام کرنا چاہیے. ماں باپ کی طرف سے, خاص طور پہ والد کی طرف سے آپ کو کیا ایسے ٹپس ملے, ایسی تربیت ملی کہ جس نے آج آپ کو اس مقام تک پہنچایا؟ یہ تو ہر کسی کے ابا جان یہی چیزیں بولتے رہتے ہیں, آپ بس سنا کرو کبھی کبھار. میں تو یہ کہتا ہوں اپنے دوستوں کو کہ یار تمہارے ابو بھی یہی چیزیں کہتے ہوں گے جو میرے ابو کہتے رہے ہیں. بس مسئلہ یہ تھا کہ میں کبھی کبھار سن بھی رہا تھا, تم کیا پتا کبھی بھی نہیں سنتے تھے. ویری گڈ, ویری گڈ. آبویسلی ان کا ایک اچھا ایکسپیرینس تھا. ان کا آرمی میں رہ چکے ہیں, ان کو انز اینڈ آؤٹس پتہ ہیں. تو اسی طریقے سے میں جب پی ایم اے گیا تو انہوں نے بتایا کہ پی ایم اے میں آپ نے جو ہے نا کبھی ریلیکس نہیں ہو جانا. کافی سارے مائل بھاگتے ہوئے, میرا بھی کوئی مائل اتنا خاص نہیں تھا, پر اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں جو مجھے 2 منٹ فراغت کے مل جاتے تھے اس میں میں کچھ اور نہ ڈھونڈوں. ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز پی ایم اے میں بھی ہوتی ہیں. آپ کو ایکسٹرا چیزیں کرنے کے لیے بھی کافی وقت مل جاتا ہے پی ایم اے میں, پر اکثریت لوگ وہ ایکسٹرا جو چیزیں ہیں وہ آپ کے ریسٹ ٹائم میں آ جاتی ہیں. اکثریت لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میں نے تو آج پورا لمبا دن گزرا ہے میرا, میں نے تو کچھ نہیں کرنا ہے اس سے علاوہ. جو لوگ اپنے کمفرٹ زون سے نکل کے جو چیزیں کرنے لگتے ہیں انہی کے پاس اپرچونیٹی زیادہ آتی ہے, کیونکہ نہ تو آپ نے ایک تو اپنے آپ کو خوش رکھنا ہے کہ بھئی میں دوسروں سے زیادہ محنت کر رہا ہوں. آپ نے دوسروں اپنے جو بھی سینئرز ہیں آپ کے یا جو بھی آپ کے ایویلیویٹ کر رہے ہیں ان کو بتانا بھی ہے کہ بھئی آپ میں کچھ تو ہے, کچھ ایک اسپیشل اسپارک ہے کہ آپ اپنے فارغ وقت میں بھی جو ہے یہ چیزیں کر رہے ہو. ٹھیک جی سکی. تو ابھی ہم پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں. بہت ہی مزیدار, بہت زبردست باتیں آپ نے کی. دیکھیے اس بات چیت کا مقصد ایک تو آپ کی حوصلہ افزائی کرنا, آپ کی تعریف کرنا تھا, اور دوسرا یہ تھا کہ آپ کی زبانی یہ ساری گفتگو سن کے there will be many aspiring young boys and girls
they may get inspired, they may get motivated, and they also perform well in their lives. अभी हम प्रोग्राम के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं। इस वक्त देखिए बहुत ज्यादा हमारे यहाँ जो मसला बना हुआ है वो है क्वालिटी का। क्वांटिटी में यूथ बहुत ज्यादा है, किसी भी शोबे में क्वालिटी कम हो गई है, कम क्वालिटी नहीं आ रही। आप जैसे हाई परफॉर्मर्स कहीं कहीं हमें देखने को मिलते हैं, हर शोबे में लड़के और लड़कियां बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम है। तो ऐसे में क्या मैसेज आप देना चाहेंगे यूथ को कि वो किस तरीके से चाहे जिस भी शोबे में हैं वो कैसे अच्छा परफॉर्म करें और किस तरीके से वो लगन पैदा करें अपने अंदर? मैं क्वालिटी की बात आप कर रहे हैं तो एक सिंपल सी बात है कि हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ ही बहुत कम है पाकिस्तान में। पर इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप जो है ना हाथ साफ करके बैठ जाओ कि हमारे पास इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है तो हम कुछ नहीं कर सकते। आपका एटीट्यूड अच्छा होना चाहिए। मैं इस चीज़ को हमेशा सोचता हूँ कि मैं जब PMA में जा रहा था तो पहली दफ़ा मैं SSB से रिजेक्ट हो गया था। पहली दफ़ा मुझे SSB ने कहा था ये नॉट रिकमेंडेड है, ये तो काबिल ही नहीं है फ़ौज के। और अगले साल फिर से मैंने तो डबल मेहनत की उस पर। मैंने अपने फिटनेस बढ़ाई, मैंने सब कुछ ज़्यादा मेहनत करके आखिरकार जब PMA गया, PMA ने कहा इसको ये तो इतना काबिल है कि इसको हम बाहर भेज सकते हैं। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक छोटे से सेटबैक से आपकी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो रही है। मैं अगर दूसरी दफ़ा भी रिजेक्ट हो जाता तो मेरा दिल तो नहीं टूट जाना था। ISSB की अपनी एक मेथोडोलॉजी है जिस तरह वो सिलेक्ट करते हैं, उन्होंने सेलेक्ट नहीं किया तो मैं अपने टैलेंट्स कहीं और लेके चला जाऊँगा। कहीं आपके छोटे सेटबैक्स का मतलब ही नहीं होता कि आपका एटीट्यूड ख़राब होना चाहिए। आपका एटीट्यूड जब तक बरकरार रहेगा, जब तक आप पॉजिटिव रहोगे हर चीज़ में, चाहे जिस किस्म की बुरी चीज़ आपकी तरफ आए, आप अपना एटीट्यूड अच्छा रखोगे तो आपको जो चीज़ चाहते थे वो तो शायद ना मिले पर उससे बेहतर भी मिल सकती है। वंडरफुल मैसेज तकी, वंडरफुल मैसेज। अभी प्रोग्राम के इख्तिताम पे मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, देखिए आप बेहतरीन एकेडमी से, बेहतरीन मुल्क से तरबियत हासिल करके आए हैं, दुनिया देख लिया आपने, लोगों से मिल लिया, अब वापस जब आप आए हैं तो आपके पास बहुत सारे चैलेंजेस हैं। इंटरनल महाज पे भी आर्मी जो है वो काम कर रही है और एक्सटर्नल महाज पे भी टेररिस्ट के खिलाफ भी काम कर रही है। बहुत दफा रोजाना या एक हफ्ते में बहुत सारे ऑफिसर्स और जवानों के शहीद होने की खबर आती है। इस पूरे माहौल में अभी आप अपनी रेजिमेंट को ज्वाइन करने वाले हैं, क्या जज्बा है, क्या फीलिंग्स है आपकी? जज्बा तो मेरा जिस तरह शुरू में था उसी तरह ही स्ट्रांग है। मेरी यूनिट इन्फेंट्री की यूनिट है, तो हर कोई कहता है कि इन्फेंट्री जाना बड़ा मुश्किल काम है। मैंने कहा मुझे पसंद ही ये चीज़ें हैं, मैं इसी वजह से फ़ौज में आया हूँ। तो आपको हमेशा सोचना चाहिए कि अगर एक चीज़ आपको एक मिल गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उस पर रिलैक्स करके बैठ जाएं, क्योंकि ये तो एक सिलसिला था ज़िंदगी का। अगला जो है वो एक असली आर्मी यूनिट में जाके करूँगा। तो इंशाल्लाह जिस जज्बे के साथ मैं PMA गया था उसी जज्बे के साथ मैं अपनी यूनिट में जाऊँगा। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपका ये जज्बा सलामत रखे, अल्लाह ताला आपके वालिदैन जैसे वालिदैन सलामत रखे और अल्लाह ताला आप जैसे नौजवानों को सलामत रखे जो हमारे मुल्क का असासा है। आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। सो डियर व्यूअर, दिस वाज कैप्टन तकी इफ्तिखार, a wonderful high achiever, high performer who has just returned from US Military Academy after bringing laurels for Pakistan and Pakistan Army। इस जैसे और इन जैसे हजारों नौजवानों पे हमें फख्र है। ये पाकिस्तान का सरमाया है। अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे, आर्मी को सलामत रखे, इन जैसे नौजवानों को सलामत रखे। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम हम खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज। थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू वेरी मच तकी that you spared time. It was really a great